यानी रवायत फरमाते हैं अल मुजाहिदूना मिनस सहाबत सलासतुन, सहाबा किराम के अंदर टॉप के मुजाहिदीन तीन हैं। एक हुजूर मौला कायनात हैं, एक हजरत जुबैर हैं और एक हजरत अबू दुजाना है। और फिर फरमाया कि अल कुर्राउ मिनस सहाबत सलासतुन, सहाबा के अंदर कारी भी तीन हैं। एक हुजूर मौला कायनात हैं, एक सैयदना हजरत उस्मान गनी हैं और एक उबई इब्ने काब हैं। और फिर इरशाद फरमाते अल अस्फिया मिन सहाबत सलासतुन, सहाबा में सखी भी तीन हैं। एक हुजूर मौला कायनात हैं, एक सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हैं और एक सैयदना हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हैं। फिर इरशाद फरमाते अज़्ज़ुहाद मिन सहाबत सलासतुन, सहाबा के अंदर जाहिद भी तीन हैं। एक हुजूर मौला कायनात हैं, एक सैयदना फारूक आजम हैं, एक हजरत अबू ज़र गफारी हैं। और फरमाते उलमा से अल उलमा मिन सहाबत सलासतुन, फरमाते हैं कि सहाबा किराम के अंदर उलमा भी टॉप के तीन हैं। एक हजरत अली हैं, एक हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद हैं और एक हजरत अबू दरदा हैं। और फिर इरशाद फरमाते कि अस्सिद्दीकूना मिनन नास सलासतुन, पूरी दुनिया के अंदर सिद्दीक भी तीन हैं। फरमाते हैं कि एक मोमिन आले फिरौन है, एक हबीब नज्जार हैं और एक हजरत अली हैं। वह अफजलहुम अलीयुन, और उन तीनों में से अफजल कौन है? हजरत अली है। फरमाते हैं कि अल जन्नत मुश्ताकुन, जन्नत सहाबा तीन सहाबी हैं कि जिनके लिए जन्नत मुश्ताक है। एक हजरत अली हैं, एक हजरत उमर यासर हैं और एक नारे तकबीर हजरत सलमान फारसी हैं। फरमाइए वो लोग हैं। आप फरमाते हैं कि अर्रिजाल मिन अल बैत सलासतुन, अहले बैत के रिजाल भी तीन हैं। एक हुजूर मौला कायनात हैं और दो एक हसनैन करीमैन हैं, इमाम हसन इमाम हुसैन हैं। फरमाते अल मुजाहिदूना मिन अहलिल बैत सलासतुन, और अहले बैत के जो जरी मुजाहिद हैं वो भी तीन हैं। एक हुजूर मौला कायनात हैं, एक हजरत अमीर हमजा हैं और एक हजरत जाफर तैयार हैं। और फिर इरशाद फरमाते हैं कि खुदाबंद कुद्दूस ने हर वो तबका, जो तबकात सहाबा जिनके अंदर खुदाबंद कुद्दूस ने इम्तियाजी तौर पर सहाबा कराम को मकाम अता किया है, या किसी रंग में हुजूर मौला कायनात उनके अंदर मौजूद हैं। फरमाते हैं कि सबसे पहले जो तबकात है उनमें पांच तन पाक का तबका है, उसमें भी हुजूर मौला कायनात मौजूद हैं। खुलफाए राशिदीन का तबका उसमें मौजूद है। अशरा मुबशरा है उसके अंदर मौजूद हैं। अस्साबिकून अल अव्वलून है उसके अंदर मौजूद हैं। और बदर के साबी 313 उसके अंदर मौजूद हैं। बैत रिदवान वाले उनके अंदर मौजूद हैं। फरमाया कि फिर मुहाजिरीन है उनके अंदर मौजूद हैं। और फिर वो जो फतह मक्का से पहले ईमान लाने वाले उनके अंदर मौजूद है। और फिर तमाम सहाबा किराम है उनके अंदर भी आप मौजूद हैं। तो फरमाते हैं कि हर वो तबका जिसके अंदर खुदाबंद कुद्दूस ने अजमतें और फजीलतें रखी हैं, हुजूर मौला कायनात उसके अंदर मौजूद हैं। और असल किस्सा ये है, शाह वलीउल्लाह साहब, शाह अब्दुल अजीज शाह वलीउल्लाह साहब मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह इजालतुल खिफा में एक बात लिखते हैं। वो ये फरमाते हैं कि कभी कभी ऐसे होता है कि एक आदमी काम बहुत ज्यादा करता है लेकिन उस काम की इतनी वैल्यू नहीं होती। एक दूसरा आदमी कम काम करता है लेकिन उसकी वैल्यू ज्यादा होती है। मिसाल देते हैं कि एक बेटा बाप के लिए कुर्बानी देता है, बाप के लिए जान निसार करता है, मालो कुर्बानी सब कुछ करता है, तो उस नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी। तो दरअसल बेटा बाप के लिए जो कुर्बानियां देता है वो उसके फराइज में शामिल है, उसकी ड्यूटी में शामिल है। उसकी अहमियत वो नहीं होती कि जहां एक वो आदमी जिसके साथ उस तरह का रिश्ता नहीं है वो हर तरह की जानसारी करता है, उसकी जो वैल्यू होती है वो बेटे की नहीं होती। फरमाते हैं कि दरअसल सहाबा कुर्बान की इन्हीं जो उनकी कुर्बानियां सैयदना सिद्दीक अकबर, सैयदना फारूक आजम, बावजूद इसके कि हुजूर के साथ कोई करीब का रिश्ता नहीं है। मसलन देखें ना, सैयदना फारूक आजम
آپ کو پتہ نہیں پتہ ہے ابو جہل کے کیا لگتے ہیں؟ سیدنا فاروق اعظم ابو جہل کے بھانجے ہیں یا اس کی پھپھی کے بیٹے؟ بات ایک ہے، اس کی بہن کے بیٹے ہیں یا باپ کی بہن کے بیٹے ہیں؟ تو یہ ہونے کے باوجود آپ نے یہ کیا کہ ابو جہل کو خداوند قدوس نے ادھر نہیں لایا، توفیق نہیں دی، اور پھر سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ وہ شخصیت ہیں کہ جب وہ جتنے جنگ بدر کے قیدی نہیں تھے ان کے بارے میں جب فیصلہ طلب کیا گیا، فرماتے یا رسول اللہ آج ہی تو ایمان کا پتہ چلے گا، جو میرے رشتہ دار ہیں میرے حوالے کریں، میں ان کا سر قلم کرتا ہوں۔ تو یہ تھوڑی بات نہیں ہے سرکار کے اسلام کے مشن کی خاطر اپنے رشتہ داروں کی پرواہ نہ کرنا۔ ایک موقع پر چونکہ حضرت عبد الرحمن ابن ابوبکر فتح مکہ کے دن مسلمان ہوئے، بعد میں سیدنا صدیق اکبر کے ساتھ بیٹھے بات کر رہے ہیں، عرض کرتے ہیں ابا جان جنگ بدر میں جب میں کافروں کی طرف سے لڑ رہا تھا، حضور کی طرف سے تشریف لائے تھے، ایک بار آپ میری تلوار کی زد میں تھے اور میں نے جان بوجھ کر آپ کو بچا لیا کہ آپ میرے باپ تھے۔ آپ فرماتے ہیں کہ عبد الرحمن تو جھوٹا تھا، تیرا مذہب جھوٹا تھا، اگر تو میری تلوار کی زد میں آتا تو میں یہ نہ سمجھتا میرا بیٹا، میں سمجھتا میرے محبوب کا دشمن ہے۔ تو دراصل صحابہ کرام کی ان قربانیوں نے ان کو وہ مقام عطا کیا ہے، وہ عظمت عطا فرمائی ہے، اور اس لیے حکیم الامت کہتے ہیں نا آمن الناس بر مولا ما کلیم اول سینا ما۔ تو بہر اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کے صدقے، میں نے جو سن لیا ہوگا جناب نے، نہیں باتیں اوپر سنائی نہیں دیتی۔ ماشاء اللہ ہے جی نہیں اگلی بار تاکہ اسے ہے جی ہم موضوع اس سے گفتگو ہونی چاہیے۔ ہاں چلو ٹھیک ہے، پھر وہ پھر عرض کریں گے انشاءاللہ۔ ہاں چونکہ آپ سن نہیں سکے جناب، میں نے کافی وقت اس پر وہ خرچ کیا ہے جناب۔ ہاں تو بہرحال پھر انشاءاللہ آئندہ 11ویں پر انشاءاللہ اس سلسلے میں میری اطلاع میں اس سے اگلا ایک مضمون بنتا تھا، وہ یہ کہ کوئی فضیلت ایسی نہیں ہے جو اللہ حضور نے صحابہ کے لیے بیان کی اس میں حضرت علی شریک نہ ہو۔ نہیں یہ نہیں بات میں یہ عرض کر رہا تھا، میں 2 منٹ میں عرض کر دیتا ہوں۔ یہ ہے کہ اس بارے میں اختلاف ہے کہ سب سے پہلے کون سی آیت نازل ہوئی، ہوئی۔ حضرت عبداللہ بن جابر کہتے ہیں کہ سب سے پہلے سورہ فاتحہ نازل ہوئی، عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے سورہ مدثر نازل ہوئی، حضور مولا کائنات فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے سورہ انعام کی کچھ 5 آیتیں وہ نازل ہوئی ہیں، اور اکثر مفسرین کرام یہ کہتے ہیں کہ سب سے پہلے سورہ اقرا کی پہلی 5 آیتیں نازل ہوئی ہیں۔ اور چنانچہ امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ علیہ تفسیر کبیر میں پہلے قول کو فرماتے ہیں کہ زعم المفسرون، یعنی مفسرین کی اکثریت کی یہ رائے ہے کہ سب سے پہلے یہ اقرا بسم ربک الذی خلق، یہ اس کی پہلی 5 آیتیں نازل ہوئی ہیں۔ اور وقال آخرون، اور باقی حضرات یہ کہتے ہیں آگے باقی اقوال نقل کیے۔ اور اصل بات یہ ہے کہ مستشرقین نے جتنے بھی اعتراض کیے ہیں وہ اس حضور کی پہلی وحی پر، پہلی بات یہ ہے کہ جب حضور جبریل کہتے ہیں کہ اقرا، حضور فرماتے مانا بقارئ میں پڑھا ہوا نہیں ہو، تو جو آدمی پڑھا ہوا نہیں ہے اس کو پڑھنے کا آرڈر دینا یہ فطرت کے خلاف ہے، عقل کے خلاف ہے، ایک بات۔ پھر جب جبریل علیہ السلام نے 3 بار آپ کو سینے کے ساتھ لگایا، لگانے کے بعد بار بار حضور کو تکلیف بھی ہوئی، چھوڑا، اس کے بعد فرمایا اقرا بسم ربک الذی خلق، وہ کہتے ہیں کہ دراصل سرکار کی بنسبت پھر جبریل زیادہ پاورفل ہیں کہ انہوں نے سرکار کو فیضان پہنچایا جی۔ تیسری بات یہ کہ جب حضور تشریف لائے گھر میں تو حضور کو یقین نہیں تھا کہ وہ اللہ کے رسول ہیں، آپ فرماتے ہیں زملونی، مجھے چادر اڑاؤ، انی خشیت علی نفسی، مجھے اپنی جان کا ڈر ہے۔ اور پھر حدیث کے الفاظ ہیں جب حضور سے ڈر چلا گیا، خوف چلا گیا، تو مائی صاحب آپ کو لے کر حضرت ورقہ بن نوفل کے پاس جاتی ہیں، وہ آگے حدیث کا مضمون آپ کو پتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ملا کر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول بنایا گیا، ورنہ حضور کو خود اپنی رسالت کا یقین نہیں تھا۔ اگر یقین ہوتا تو زملون کی ضرورت نہیں تھی، اگر یقین ہوتا تو انی خشیت علی نفسی کی ضرورت نہیں تھی، اور اگر یقین ہوتا تو ورقہ بن نوفل سے